تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بہت اچھی خبر اور مبارکباد بھی ہے مسلمانوں کے لیے کہ پاکستان کی اسمبلی میں ایک قرارداد جو ہے وہ منظور ہوئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان میں جتنے بھی تعلیمی نصاب ہیں، جتنے بھی کتابیں ہیں تعلیمی نصاب کی، ہر ایک کے اندر جہاں بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک آئے گا تو اس کے ساتھ خاتم النبیین ضرور لکھا جائے گا. ماشاءاللہ سبحان اللہ، بہت اچھا اقدام ہے پاکستانی حکومت کا اور یہ ایک مبارکباد بھی ہے پاکستانی حکومت کو اس اقدام پر. بہت اچھا اقدام یہ ہے اور اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے آنے والی نسلوں کو یہ پتہ چل جائے گا، ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھ جائے گی بچپن سے ہی کہ آخری نبی جو ہیں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور وہ خاتم النبیین ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اور اس بل سے تو کچھ لوگوں کو جو قادیانی ہیں ان کو تو بہت تکلیف ہوئی ہے کیونکہ وہ تو مرزا قادیانی کو معاذ اللہ نبی مانتے ہیں. تو اس سے، اس بل کے پاس ہونے سے، اس قرارداد کے پاس ہونے سے ان کو بہت تکلیف ہوئی ہے. تو آپ بھی جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھیں اور ساتھ میں ضرور لکھا کریں خاتم النبیین، ٹھیک ہے. خاتم النبیین اس بات کی مہر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین سیکھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.